अस्सलाम वालेकुम जी। आज मैं जिस किताब के बारे में बात करना चाह रहा हूँ उसको पढ़ना भी एक इंतहाई तकलीफ़ देह मरहला था और उस पे बात करना भी कुछ कम दुश्वार नहीं है। इससे मुझे ये ख्याल आता है कि जो लोग इस किस्म के हालात से गुज़रते हैं, जो कौमें इस तरह का जुल्म और बर्बरियत देखती हैं, उनके अफराद के लिए कितना मुश्किल हो जाता है उस एहसास को, उस तजर्बे को बयान करना। क्योंकि जब भी आप वो एहसास या वो तजर्बा बयान करते हैं तो एक तरह से फिर आप उस दोज़ख से गुज़र रहे होते हैं जहाँ पे ज़िंदगी आपको ले आई। ये किताब एक तरह से एक मुदाफ़ियत की तहरीर है, ये एक इनकलाबी तहरीर है जो तब्दीली की बात करती है, इंसान की सफाकियत दिखा के। वैसे तो इंसानी तारीख़ में बहुत से ऐसे दौर गुज़रे, लेकिन हम जिस दौर में रह रहे हैं उसमें सफाकियत और बर्बरियत और जुल्म और भी ज़्यादा अजीब व गरीब लगता है और नाकाबिल बर्दाश्त लगता है। चूँकि सोचा ये जाता है कि इंसानी तहज़ीब इतनी सदियों के बाद इतनी तरक्की कर चुकी है और इतने मराहिल से गुज़र चुकी है और इर्तका की उन सीढ़ियों पे चढ़ चुकी है कि अब ऐसे मज़ालिम शायद मुश्किल हों। यूनिवर्सल डिक्लेरेशन फॉर ह्यूमन राइट्स और इंसानी हकूक़ के इतने सारे मुआहदों के बाद, इतनी सारी गुफ्तगू के बाद, इतनी सारी इन चीज़ों के इर्द गिर्द जदोजहद के बाद लगता है कि अब ये चीज़ें नहीं होंगी, लेकिन हो रही हैं। आजकल वो तमाम लोग जो हसास हैं उनको मालूम है कि गाज़ा और मगरबी जो साहिल है या किनारा है जिसे वेस्ट बैंक कहते हैं, और फ़लस्तीन का तमाम इलाका और इज़राइल और उसके साथ लिबनान में क्या कुछ हो रहा है। अच्छा, अब हमारे यहाँ कुछ बड़े अजीब व गरीब लोग हैं जिनका ख्याल है कि अगर हम इस जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाते हैं तो शायद हम में कोई मुनाफ़क़त है, हम दूसरे मज़ालिम के ख़िलाफ़ क्यों आवाज़ नहीं उठाते। हालांकि ऐसा नहीं है। अक्सर लोग जो जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाते हैं वो हर किस्म के जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाते हैं। दूसरी तरफ वो नक्काद हैं जो आपको मगरिब में मिलते हैं, जिनका ये कहना है कि अगर आप फ़लस्तीनियों के हकूक़ के बारे में बात करते हैं तो असल में आप यहूदियों के ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं, यहूदियों के ख़िलाफ़ तअस्सुब का इजहार कर रहे हैं। हालांकि कोई भी ज़ी होश, कोई भी अक्लमंद, कोई भी हसास, कोई भी मुनसिफ़ाना मिजाज रखने वाला शख्स यहूदियों के ऊपर जो मज़ालिम हुए उनकी भी उतनी मज़म्मत करता है, तारीख़ में जो कुछ हुआ, लेकिन वो किसी तरह से तावील या दलील नहीं है इसकी कि उन मज़ालिम को दोहराया जाए। बहरहाल किताब की तरफ आते हैं और उसका नाम है माइनर डिटेल, जिसको अरबी में कहेंगे तफसील सानवी, और अदानिया शिबली साहिबा की ये किताब है और ये बहुत मारूफ़ हुई। और अदानिया शिबली साहिबा 2023 में उनको इस किताब पे जो आपका है फ्रैंकफर्ट बुक फेयर, उसके ऊपर इनाम भी मिलना था, और फिर इंतहाई मुतनाज़ा एक बात हुई कि जिन्होंने इनाम देना था उन्होंने इस तकरीब को मुलतवी कर दिया, चूँकि जर्मनी में कुछ लोगों ने वही तनकीद की जिसका मैंने अभी जिक्र किया है कि उन्होंने इस किताब को, जो कि फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़ मज़ालिम के बारे में लिखा गया एक नावल है, उसको उन्होंने मंसूब किया और इस चीज़ से एक तरह से छुटकारा हासिल करने की कोशिश की, ये कह के कि ये तो नफ़रत फैलाता है यहूदियों के बारे में। बहरहाल बजाय इसके कि ऐसी आवाज़ों को जो कि मज़ालिम के ख़िलाफ़ आवाज़ उठा रहे हैं, इनको वहाँ पे कोई प्लेटफॉर्म दिया जाता, इनको वह नाम नहीं दिया गया। और बहुत से मशहूर जो लोग थे लिखने वाले, उन्होंने फ्रैंकफर्ट बुक फेयर के ऊपर काफ़ी तनकीद भी की इस वजह से। ये किताब बुकर प्राइज़ के लिए लॉन्ग लिस्ट हुई और ये है तो 2017 का नावल, लेकिन मेरा ख़्याल में अब इसकी अहमियत और भी ज़्यादा है। ज़ाहिर है जो हालात हमारे सामने हैं, नोबेल प्राइज़ विनर जेम कोट्से, पंकज मिश्रा, इज़ाबेला हमाद, बहुत से बड़े बड़े राइटर्स ने और बहुत से और मुबस्सरीन ने इस किताब की बहुत तारीफ़ की है। इसका मेरे पे काफ़ी असर हुआ। और ये किताब जो है, इसमें दो नैरेटिव वॉइसेस हैं। एक नैरेटिव वॉइस जो है वो 1949 या 1949 की कहानी एक है, और ये एक असल कहानी पे मबनी है ये जो नावल है। और वो जो वाक़या है वो वहाँ पे इज़राइली जो फ़ौजी हैं जो कि कब्ज़ा कर रहे हैं उस तमाम ख़ित्ते के ऊपर, उनके हाथों इज्तमाही ज़्यादती का एक वाक़या है, एक फ़लस्तीनी लड़की का, जिसको बाद में बहीमाना अंदाज़ में, सफ़ाकाना अंदाज़ में कत्ल कर दिया जाता है। और फिर एक किरदार एक ख़ातून का है जो कई साल बाद इस एक किस्से के बारे में मज़ीद कुछ दरियाफ़्त करना चाहती है कि हुआ क्या। और वो माइनर डिटेल जिसकी वजह से वो इस किस्से में उसकी दिलचस्पी बढ़ी, वो ये है कि जो उसकी यौम विलादत या उसकी तारीख़ पैदाइश है, उससे ठीक 25 साल पहले
یہ بہیمانہ قتل ہوا تھا. سو وہ اس کی تلاش میں نکلتی ہے، مختلف جگہوں پہ جاتی ہے، لائبریریز میں جاتی ہے، میوزیمز میں جاتی ہے، اور اس علاقے میں جاتی ہے جہاں پہ یہ قتل ہوا تھا. اچھا، اب یہ دونوں نیریٹو وائسز جو ہیں ان سے یہ کہانی بنتی ہے، اور اس کے اندر جو اس کا جو اختتام ہے وہ بھی اتنا ہی ایک لحاظ سے ظلم بھرا اور دکھ بھرا ہے، جو میں آپ کو بتاؤں گا نہیں، لیکن آپ کو نظر آتا ہے کہ تاریخ کس طرح سے اپنے آپ کو دہرا رہی ہے. اور جس کی خاص چیز خاص طور پہ پہلے حصے کی ہے، اس کو میں کہوں گا کہ وہ ایک طرح کی کیجول بروٹیلٹی ہے. جس طرح سے وہ سارا جرم ہوا اور وہ قتل ہوا، اس کی جو ارد گرد جو لوگ ہیں ان کی جو بے حسی ہے. اور یہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ نقبہ جس کو کہتے ہیں فلسطینی، جب کہ 1948 میں ان کی سرزمین پہ، ان کے وطن پہ قبضہ ہوا، ان کو وہاں سے بے دخل کیا گیا، ان کے گھر گرائے گئے، اور وہ سلسلہ آج تک وقتاً فوقتاً پھیلتا ہی چلا جا رہا ہے، اور ان کو وہاں سے نکالا گیا، اور وہ اس دن کو یاد بھی کرتے ہیں. یہ اسی کے آس پاس یہ قتل کا واقعہ ہوا. اب اس کہانی کے اندر جو بہت سی تھیمز ہیں، اس میں سے ایک تو بڑی نمایاں تھیم ہے کہ انسان نے کس طرح بارڈرز کے اندر کسی خطے کو وہ تقسیم کر دیتا ہے. اچھا، اب یہ تو انٹرنیشنل لا ہمارے سامنے بات لے کے بھی آ رہا ہے، اور اس بات کو اب مانا جا رہا ہے کہ جن حالات میں فلسطینیوں کو رکھا گیا ہے، جس آکوپیشن میں ان کو رکھا گیا ہے، وہ ایک اپارٹھائڈ کی طرح کی سچویشن ہے، جس میں ان کو بالکل وہ شہری حقوق حاصل نہیں ہیں، اور وہ بالکل ایک نچلے درجے کی مخلوق کی طرح سہمے ہوئے اور ڈرے ہوئے وہاں رہتے ہیں. اور اب تو وہ بھی نہیں، چونکہ اب تو ان کے گھر بھی گرا دیے گئے، سب کچھ ہے. سو جو دا مینی بارڈرز وچ ہیومن بینگز کریٹ، وہ بہت یہاں پہ ایک نمایاں تھیم ہے. چونکہ جب یہ راوی جو اس کہانی کی خاتون ہے وہ تلاش میں نکلتی ہے اس قتل کے حقائق کے بارے میں، تو جس طرح سے وہ ایک خطے سے دوسرے خطے میں جاتی ہے، اور اس کو پرمٹ اور پاسز چاہیے، اور اس کو کئی جگہ پابندی ہے جانے پہ، چونکہ وہ ایک محکوم قوم کی طرح اپنی ہی سرزمین میں رہ رہی ہے. ایک تو یہ بڑی کمال کی اس کے اندر تھیم ہے. اور جو ذرائع آمد و رفت ہیں، اور جو ان کے آمد و رفت کا جو آزادی ہے، اس کے اوپر جو پابندیاں اور قدغنے ہیں، جس کی وجہ سے وہ ایونچولی رستہ بھی بھول جاتی ہے، اور پھر جو واقعات پیش آتے ہیں وہ پیش آتے ہیں. اچھا، دوسری چیز اس کے اندر دی آلٹرڈ جیوگرافی، جو تمام جغرافیہ تبدیل ہو گیا. آپ ایک قوم کو جب تباہ کرتے ہیں اور تہس نہس کرتے ہیں، تو صرف آپ ان کی سرکوبی نہیں کرتے اور ان کے گھر نہیں توڑتے، آپ ان کے شہروں کے نام بھی بدل دیتے ہیں. ان کے گاؤں اور ان کے شہر جو ہیں وہ صفحہ ہستی سے مٹ جاتے ہیں. اور یہ جو کردار ہے جب جاتا ہے تو اس کو کئی پرانے عرب نام یاد آتے ہیں جگہوں کے، جو تبدیل ہو چکے ہیں، ان کا نام و نشان بھی نہیں رہا. اسی طرح ایک اریزڈ ہسٹری ہے جو ہمیں یہاں نظر آتی ہے. بارڈرز ہیں، اریزڈ ہسٹری ہے، آلٹرڈ جیوگرافی ہے. اور یہ بھی بات ہے کہ کیوں اہم ہے اس واقعے کی کھوج لگانا، چونکہ ہر انسانی زندگی کی ایک وقت ہے، لیکن کیوں مشکل ہو جاتا ہے؟ ایک تو ظاہر ہے آپ کو معلومات نہیں ملتی، اور دوسرا اس لیے کہ ایک گھناؤنا ماضی جو ہے اس کے بارے میں جانکاری کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، جب کہ آپ کا حال بھی اتنا ہی دہشت ناک ہو. جو جہاں زندگی بتائی گئی ہے، جو ایک طرح کی غلامانہ زندگی ہے، جس طرح سے ہر طرف فوج ہے، جس طرح سے بمباری کی جاتی ہے، اور یہ سب کچھ جو ہے یہ جنگ شروع ہونے سے پہلے کی بات ہے، کہ تب کے جو حالات ہیں، جو فلسطینی بار بار یہ بات کہتے ہیں کہ یہ اب کا واقعہ نہیں ہے، یہ تو تقریباً 100 سال ہو گئے ہیں کہ ہمارے ساتھ یہ سب کچھ چلتا چلا آ رہا ہے، اور آپ نے ایک ایسا ماحول پیدا کیا ہے جس کے اندر انسان رہ نہیں سکتا. بڑی خوبصورت یہاں پہ ایک ٹرمنالوجی یوز کرتی ہیں، دا بیریئر آف فیئر اینڈ دا فیئر آف دا بیریئر. تو ایک طرح سے وہ جو بیریئر لگا ہوا ہے، اس کا خوف، اس کا جو نفسیاتی دباؤ ایک شخص کے اوپر ہوتا ہے، اور کس طرح سے وہ پس پس کے، ڈر ڈر کے، لرز لرز کے زندگی گزارتا ہے. اور ایک جو خوف کا بیریئر بنا ہوا ہے جس کو کراس کرنا مشکل ہے، جو یہاں پہ یہ راوی کسی طرح سے ان رکاوٹوں کو عبور کر کے اس سچ کی تلاش میں جاتا ہے، جو کہ ایک انسانی جان کے بارے میں ہے، جو کئی سال پہلے بہت ہی ظالمانہ انداز سے اس کو ختم کیا گیا. لیکن وہ چاہتا ہے کہ وہ پتہ کرے کہ وہ زندگی کیا تھی، اس کی کچھ وقت تو ہے، اس کو یاد تو کیا جائے، اس کے بارے میں جانا تو جائے. چونکہ آپ ہمارا تمام ماضی ہم سے لے لیں تو پھر تو کچھ پیچھے نہیں بچتا. اور پھر نجو کا جو صحرا ہے، اسی کے اندر یہ جو راوی ہے اس کے ساتھ کیا واقعہ پیش آتا ہے، اس پہ یہ مختصر سا 111 صفحے کا جو ناول ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ اپنے اختصار کے باوجود، اور اس کا جو رائٹنگ سٹائل ہے وہ بھی بڑا سپاس ہے اور بڑا منیملسٹک ہے. اس کے اندر جو انٹینسٹی آف ایموشن ہے، اس کے اندر جو جذبات ہیں، اس کے اندر جو غم ہے، جو حزن ہے، وہ بہت ہی باکمال ہے. اور آئی تھنک آج کل کے زمانے میں ایسے لکھاریوں کو اور ایسی کتابوں کو نمایاں کرنا اور ان پہ بات کرنا بہت ضروری ہے.